السلام علیکم۔ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اے سی فائل کف سیرپ اور اے سی فائل 1-5 سیرپ کے اوپر، اور ان میں کیا فرق ہے، کس طرح استعمال کرنے ہیں، یہ میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ تو اے سی فائل کف سیرپ کی پہلے بات کرتے ہیں، جو کہ کھانسی اور گلے میں خراش اور الرجی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ نبی قاسم کمپنی کا ہے اور یہ خشک کھانسی کے لیے بہت ہی بہترین سیرپ ہے، اور اس کے اوپر ڈوز بھی مینشن ہے کس طرح استعمال کرنا ہے۔ باقی آپ یہ بھی ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ اور بات کرتے ہیں اے سی فائل 1-5 سیرپ کی، یہ بھی کھانسی کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ پرانی کھانسی، بلغم اور دمے وغیرہ کے لیے بہت ہی بہترین سیرپ ہے، اور اس کا بہت ہی زبردست رزلٹ ہے۔ چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، گلے میں خراش اور بلغمی کھانسی، سانس کی نالی میں بلغم کا جم جانا، اس کے لیے بہترین ہے۔ اور یہ سیرپ بھی آپ تمام عمر کے بچوں کو، بڑوں کو دے سکتے ہیں، اور اس کی پرائس ہے 190 روپے۔ یہ آپ کو مارکیٹ سے ایزیلی مل جائیں گے دونوں سیرپ، اور یہ دونوں ہی نبی قاسم کمپنی کے ہیں۔ باقی آپ یہ دونوں سیرپ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی استعمال کریں۔